अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सुकून कल्ब लेकर मैं हूं आपका मेज़बान शाहिद मसूद बुखारी। और नाज़रीन, आज फिर हम कई एक मौज़ूआत पे बात करने वाले हैं। कुछ ऐसे मौज़ूआत पे बात करेंगे जो मौज़ूआत हमारे लिए काफ़ी अहमियत के हामिल इसलिए हैं क्योंकि इंसान को अल्लाह तबारक तआला ने जब इस सरज़मीन पर भेजा तो उसके ज़िम्मे सिर्फ इतना ही नहीं रखा कि वो खाए पिए और उठ करके चला जाए, लेकिन जहां रब्बुल कायनात को अताअत के लिए फरिश्तों की कोई कमी नहीं थी, वहीं अल्लाह तबारक तआला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात का दर्जा दे करके न सिर्फ इस कायनात में भेजा बल्कि नबी बरहक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी शख्सियत को सरजमीन पे इसलिए लाया गया ताकि इंसानियत के दर्स के साथ साथ फरिश्तों के बीच में रब्बुल कायनात फख्र से कह सकें कि देखिए कि जिस गलती की वजह से जन्नत से निकाल करके इस आदम को मैंने दुनिया पर भेजा, यही शख्स अपनी जिंदगी की जदोजहद को तय करते करते कहां तक पहुंचता है कि कभी कभार तो इसके टखने तक जख्मी हो जाते हैं, लेकिन हलाल की रोजी रोटी कमाने के लिए और साथ साथ जिंदगी के मयार को दुरुस्त करने के लिए ये हर मुमकिन कोशिशें करता है, एक अदब और सलीके के दायरे में रहता है, इंसानियत के दर्स को पूरी दुनिया को देता है और अपनी दुनिया और आखिरत दोनों संभालने के लिए हमेशा ही मेरी तरफ सर बसजूद भी रहता है। आज हमने दावत दी है प्रोग्राम के अंदर मौलाना गुलजार अहमद शेदाई साहब को, जो खतीब बुकिया आलिया जो है पीर दस्तगीर साहब सराय बाला श्रीनगर की हम बात करते हैं वहां पर खतीब हैं, और उसके साथ साथ नाज़िम तबलीग भी है तहरीक कारवान इस्लामी इंटरनेशनल के। तो मैं मौलवी साहब आपका खैर मकदम करता हूं प्रोग्राम में। मौलवी साहब, चूंकि हम प्रोग्राम के अंदर बहुत सारे ऐसे मौज़ूआत को यहाँ पर डिस्कस करते हैं जो मौज़ूआत आम इंसान की जिंदगी के साथ कहीं ना कहीं पे जुड़े हुआ करते हैं, तो अगर आज हम मोहसिन कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस शख्सियत के बारे में बात करें, उनके उस किरदार के बारे में बात करें कि जिस किरदार ने पूरी दुनिया को एक छोटे से खित्ते से आने के बाद मुतासर कर दिया, और वो किरदार था इंसानियत का, इंसानियत की बका का, और उसमें कहीं पर जबरदस्ती नहीं थी। तो मौलवी साहब, पहले ये बयान फरमाइए कि अगर एक इंसान इस दुनिया के अंदर आया, उस पर जो लवाजिमात और शर्त शुरात हैं वो क्या है और किस तरीके से अपनी जिंदगी को बसर करना चाहिए। नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरुना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, सदक़ल्लाहुल मौलाना अज़ीम। जिस तरीके से मसूद साहब आपने बयान फरमाया कि मौसिन कायनात हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी ज़ात मुक़द्दस किस तरीके से इंसानियत के लिए हर महाज पर हर कदम पर रहबर और रहनुमा साबित हुई और इंसान को यकीनी तौर पर इंसानियत सिखाई। तो उसके लिए रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में बेशुमार जगहों पर ऐसे ये आयात बय्यनात नाजिल फरमाई हैं जिनसे हमें वाज़ेह तौर पर ये साबित हो जाता है और हमें ये गाइड किया जाता है कि इंसान तभी फला पा सकता है जबकि लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, जिंदगी के हर मामले में जब वो अपना रहबर और रहनुमा और कामिल इंसानी मुअज़्ज़म जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाने। इंसान आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनकी औलाद में से हैं। आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को और रब्बुल आलमीन ने तख्लीक करके सैयदा हवा सलामुल्लाहि अलैहा उनके हमरा जन्नत में भी भेजा। तो जन्नत से फिर उनका जमीन पर आना दर हकीकत इंसानियत के लिए एक सबक था कि देखिए आदम दुनिया में आ गया है, लेकिन ये इसलिए आया है ताकि फर्श को भी अर्श बना दे, ताकि इस जमीन को भी जन्नत बना दे। आज जिस तरीके से हम देखते हैं पूरी दुनिया में इंसानियत शर्मसार हो रही है, और हकीकत यही है
کہ اسلام تو اسی چیز کا درس دیتا ہے، اور اس لیے شاید یہ جو سیکولرزم کے ساتھ اسلام کا اختلاف رہا ہے، کیونکہ سیکولرزم یہی سکھاتا ہے کہ اسلام کو صرف مسجدوں تک محدود رکھو، عبادت خانوں اور خانقاہوں تک محدود رکھو، لیکن اسلام یہ سکھاتا ہے کہ آپ اپنے گھر کو بھی دین بناؤ، اپنے کاروبار کو بھی دین بناؤ، اگر آپ دکاندار ہو تو اپنی دکان کو بھی دین بناؤ، اور وہاں پر بیٹھنا اپنا عبادت بناؤ، اگر آپ دفتر میں ہو تو اپنے دفتر کو عبادت خانہ بناؤ، وہاں پر بھی یہ اسلام درس دیتا ہے، اور یہی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے۔ ہاں مولوی صاحب، چونکہ آپ نے جب بات کی کہ جب انسان گھر کے اندر سے نکلتا ہے گو اس نے زندگی کی جستجو کو شروع کرنا ہے، اور زندگی کی یہ جستجو مختلف مراحل سے گزرتی ہے، چاہے کوئی اپنی زمینوں کے اندر جاتا ہے، کوئی اپنی نوکریوں پر جاتا ہے، کوئی کسی کے گھر مزدوری پہ جاتا ہے، کوئی جنگلوں کے اندر جا کر کے شجر تک اپنی جگہ جمع کر کے کسی جگہ لکڑی لاتا ہے۔ غرض زندگی کے مختلف مراحل کو چلانے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے انسان کو اتنا مصروف کر دیا کہ کائنات کے ذرے ذرے میں، یہاں تک کہ سمندروں کی تہ تک یہی انسان پہنچتا ہے، اور آسمانوں کی بلندیوں سے لے کر کے اب مریخ چاند تاروں کی پر بھی پہنچنے کی کمک لگا رہا ہے۔ مجھے بتائیے کہ یہی انسان، خدا نہ خواستہ، دیکھیے انسان تو سارے ہیں، لیکن مولوی صاحب میرا سوال چونکہ ذرا ہٹ کے ہوگا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم جب کشمیر وادی کی بات کرتے ہیں، یہاں انوویشن کی طرف بہت کم لوگوں کا رجحان ہے، اور دینی اسلام ایک اپنے آپ میں انوویشن ہے۔ دینی اسلام میں اگر قرآن پاک کو دیکھتے ہیں تو مکمل ضابطہ حیات ہے، بے شک، اور اس کتاب کے اندر جس نے مکمل جانچ لیا تو اس نے دنیا اور آخرت کی ساری سائنس پڑھ لی۔ اور اس کے لیے ایک بہترین مثال یہ ہے کہ جب رسول ناظرین سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جبریل علیہ السلام آئے اور کہا کہ آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ کی دربار میں آج حاضر ہونا ہے، آج معراج کے لیے آپ کو نکلنا ہے۔ آج جس 4G کی، انٹرنیٹ کی، باقی چیزوں کی ہم بات کرتے ہیں، تب براق کی بات کریے، تب تک کنڈی ہلتی رہی مسجد نبوی کی جب تک وہ تشریف واپس لے کر کے آئے۔ کیا کائنات رک گئی تھی کہ وقت رک گیا تھا؟ آخر آج ہم اپنے کشمیر کے اندر اتنے موثر کائنات کے پیروکار ہو کر کے، امتی ہو کر کے، ہاتھوں پر ہاتھ دھرے کیوں بیٹھے ہیں؟ کیوں ہم اللہ تبارک تعالیٰ سے مدد مانگ کر کے ایسے کام نہیں کرتے کہ روزی جو ہماری ہے وہ حلال کی ہو؟ دیکھیے مسعود صاحب، دراصل یہ حقیقت ہے کہ انسان کی تخلیق ہوئی اور بہتر طریقے سے ہوئی، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے، رب العالمین قرآن حکیم کے اندر فرماتے ہیں یہ انما خلقناکم عبثا، میں نے کسی چیز کی جو تخلیق ہے وہ عبث نہیں کی، فضول نہیں کی ہے، ہر چیز کی تخلیق جو ہے وہ انسان ہی کے لیے ہے۔ جی بالکل۔ اب انسان کتنے مراحل اپنی زندگی میں طے کر پاتا ہے، تو یہ تو آگے یہ جو ہے ترقی جس کو آج کہتے ہیں، مادی دور میں اس کو ترقی کہتے ہیں، لیکن اسلام نے تو یہ عروج جو ہے، معراج نے یہ واقعی معراج نے یہ عروج آج سے 1450 سال قبل، کم و بیش 1450 سال قبل حضور علیہ السلام نے یہ سارے مراحل طے کیے ہیں، جہاں تک آج بھی کسی دنیا کی ٹیکنالوجی نہیں پہنچ سکی ہے۔ بالکل صحیح بات۔ ہاں، لیکن پہلے جو بات آپ نے کہی کہ انسان دنیا میں آتا ہے روزی روٹی کمانے کے لیے، یہاں آتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے، رب العالمین کا فرمان ہے کہ یہ جو انسان ہے میں نے اس کی جو تخلیق کی ہے، جی جی جی، یہ جو انسان کی تخلیق کی ہے، اور جنوں کی بھی اب بات ہوئی ہے قرآن مجید میں، یہ جو میں نے کیا ہے فقط اس لیے کی ہے تاکہ یہ میری عبادت کر سکے۔ بالکل۔ لیکن ہم نے عبادت کا جو مفہوم ہے وہ صرف یہ سمجھا ہے کہ عبادت نماز کو کہتے ہیں، عبادت روزہ رکھنے کو کہتے ہیں، زکوٰۃ و حج کو عبادت کہتے ہیں۔ نہیں، حقیقت یہ نہیں ہے، بلکہ اگر ہم اپنا کھانا اپنے نفس کے لیے اپنا کھانا کھاتے ہیں اور اس کھانے میں بھی طریقہ ہو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ کھانا بھی عبادت ہے۔ ہم سوتے ہیں، ہماری استراحت ہو جاتے ہیں، اپنے بستروں پر آرام فرما ہو جاتے ہیں،
اگر ہم وہ آرام کریں لیکن سونے میں طریقہ ہو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا تو وہ سونا بھی عبادت ہے. اپنے اہل و عیال کے لیے کمانا، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو زندگی کے ہر مرحلے میں ہماری رہنمائی کی ہے. کون سا مرحلہ چھوڑا ہے؟ اپنے اہل و عیال کا کام، وہ ان کو بھی پالتے تھے. اور ہم تو 1 2 3 4 بیویوں کے لیے بھی رب العالمین نے ہمیں اجازت دیا ہوا ہے، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یک بعد دیگر 11 ازواج مطہرات رکھی، اور ان کے رہن سہن کا، ان کے کھانے نان و نفقہ کا پورا جو انتظام تھا وہ بھی کیا کرتے تھے. ساتھ ساتھ اس کے جہاد پر بھی اس جاتے تھے، اس کے ساتھ ساتھ دین کی تبلیغ بھی کرتے تھے، مسجد نبوی میں نمازیں بھی پڑھاتے تھے. اور یہاں تک اتنا ہی نہیں، جب سوریا پہ جاتے تھے صحابی، سوریا وہ جنگ ہوتی تھی جس میں مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں جاتے تھے، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کے پیچھے ان کے گھر جا کر وہاں خیریت پوچھتے تھے، بلکہ ان کی بکریوں کا دودھ دو کر ان صحابیات کو دیتے تھے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایگریکلچرل فیلڈ میں بھی، اس فیلڈ میں بھی اگر ہم دیکھیں، یہ جو ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے لیے کھیرا کی جو ہے، اب ان کے لیے یہ جو سبزی اور کھیرا اس کی وہ پیداوار میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کی مدد کیا کرتے تھے. بالکل صحیح بات ہے. ایوری ایسپیکٹ زندگی کے ہر محاذ پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں جو رہنمائی کی ہے. ہاں اب جو ہے معراج کی بات، معراج کی بات جو ٹیکنالوجی کی بات ہے، آج ہر کوئی ترقی چاہتا ہے اور چاہتے ہیں کہ آگے بڑھے. سب سے بہترین طریقہ، سب سے بہترین صحیفہ وہ ہے کانسٹیٹیوشن آف اسلام، جسے قرآن مجید کہتے ہیں. تو یہ اس اعتبار سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان معراج کا مفہوم ہی ہے کہ عروج اور بلندیوں کو چھونا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں ان مقامات تک بھی پہنچ گئے جہاں تک کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی رسائی نہیں ہو سکی، بالکل صحیح بات. وہاں تک بھی رسائی نہ ہو سکی. تو بلکہ یہ جو یہاں تک فرمایا گیا ہے کہ جبرائیل نے خود عرض کیا، اگر یکسر موئے برتر پرم فروغ تجلا بسوزت پرم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں ایک سوئی کے ناکے کے برابر بھی آگے بڑھتا ہوں تو میری یہ نورانی پر جل جائیں گے. لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی معراج تو وہاں سے شروع ہو گئی، بالکل صحیح بات. سدرۃ المنتہا سے، اور کہاں تک؟ وہاں تک فکان قاب قوسین او ادنا، یہ اس مقام تک کہ بس 2 کمانوں کا فاصلہ رہ گیا اور باقی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے سب کچھ چھوڑ گیا. لیکن حقیقت میں معراج ہمیں ایک بہت بڑا پیغام دیتا ہے. معراج واقعی معراج حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ بہت بڑا پیغام ہے، کیونکہ علماء کرام نے تو اس کے 3 حصے کیے ہیں. پہلا حصہ جو کیا ہے، جس کے قرآن مجید میں سورہ جو سورہ بنی اسرائیل کی ابتدائی آیت ہے، سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع العلیم. تو اس میں ایسپیکٹ سے اگر دیکھیں تو یہ جو حصہ ہے من المسجد الحرام، مکہ مکرمہ سے بیت المقدس تک، یروشلم تک، یہ حصہ اس کو اسرا کہتے ہیں، یہ سیر ہے. تو یہ جو حصہ ہے براق کے ذریعے طے ہوا، اور وہاں سے من المسجد الاقصی الی سدرۃ المنتہا، سدرۃ المنتہا اس جگہ کو کہتے ہیں جو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی قرارگاہ ہے. بالکل. تو اس حصے کو اعراج کہتے ہیں. اور من السدرۃ المنتہا الی فکان قاب قوسین او ادنا، اس مقام کو معراج کہتے ہیں. پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ سارے عجائبات، یہ جو رب العالمین خود فرماتے ہیں من آیاتنا، ہم نے ان کو دکھائی اپنی نشانیاں. تو وہ ساری نشانیاں دوزخ کی بھی، وہاں کے حالات بھی بیان کر دے امت کے سامنے، اور جنت کے جو احوال تھے وہ بھی سب نے رکھے. وہاں پر کیا بنتا ہے، کوئی سود لیتا ہے، کوئی غلط کام کرتا ہے، گناہگاروں کا کیا حال تھا تو نیکوکاروں کا کیا حال تھا، یہ سب بیان کر دیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں سے آنے کے بعد. الغرض معراج کے وہاں سے آنے کے بعد عوام میں 2 طبقے بن گئے. ایک طبقہ جنہوں نے تصدیق کی وہ صدیق کہلائے، اور جنہوں نے تکذیب کی وہ زندیق کہلائے. بالکل صحیح بات ہے، بالکل بڑی بات. ہمارا عقیدہ ہے یہی کہ ہم معراج کو بصر و چشم، یہ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تسلیم کرتے ہیں، لیکن یہ معراج ہمیں اور آج ماڈرن دور کو یہ جو سائنس و ٹیکنالوجی کے میدان میں ہمیں ہمارے لیے بہت بڑی اہمیت کا حامل ہے.
इस एतबार से, क्योंकि हम देखें سب سے پہلے آج ہم دیکھتے ہیں کہ بجلی کی رفتار، بجلی کو استعمال کیا جاتا ہے ٹرانسپورٹیشن کے معاملات میں. آج ٹرین چلتی ہے بجلی پر. تو برق جو براق حضور علیہ السلام نے سفر کیا، براق برق کی جمع ہے، برق کہتے ہیں بجلی کو. تو حضور علیہ السلام کی اس وقت جو سپیڈ تھی وہ بالکل الیکٹرسٹی کی سپیڈ تھی، وہ بالکل بجلی کی سپیڈ سے جا رہی تھی. سو من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، وہاں سے جانے کے بعد تو یہ جو بشریت حضور علیہ السلام کا سفر تھا، ہم اسے کہتے ہیں، یہ سفر جو تھا مسجد حرام سے مسجد اقصی تک، مکہ مکرمہ سے لے کر یروشلم تک، یہ سفر جو تھا یہ بشری لباس میں تھا. بالکل. اور وہاں سے جو حضور علیہ السلام نے بشری لباس کو چھوڑ کر نورانیت ظاہر ہو گئی. نورانیت ظاہر ہو گئی. اس لیے اب جو وہاں سے سفر شروع ہو گیا، جو سپیس کا سفر تھا، اب جہاں پر آج سپیس کرافٹ کی ضرورت ہوتی ہے، راکٹس اور ایروپلینز کی ضرورت ہوتی ہے، وہاں پر سپیس سوٹس کی ضرورت ہوتی ہے، حضور علیہ السلام کا نورانیت کا جو لباس ہے یہ بذات خود جو ہے ایک سوٹ ہے، کیونکہ اس کو جو گزرنا ہے، ابھی اس کو ابھی گزرنا ہے. آفتاب کا بھی ایک عالم ہے جہاں پر بہت زیادہ حرارت ہے، بہت زیادہ وہاں تمازت ہے، تو اس دور سے بھی، اس عالم سے بھی گزرنا ہے. خطرہ ہے تو ضروری ہے وہاں پر جو سیوٹ ہونا چاہیے، جو لباس ہونا، وہ فائر پروف ہونا چاہیے. آگے اور زون نکلتا ہے جس کو اوزون لیئر کہتے ہیں. اکارڈنگ ٹو ماڈرن سائنس اوزون لیئر سے جو کرنیں پاس ہوتی ہیں وہ گاما ریز، وہاں ان سے سکن کینسر ہو جاتا ہے. تو حضور علیہ السلام کو وہاں سے بھی گزرنا ہے. دیٹ مینس کہ وہاں پر ایسا سیوٹ ہونا چاہیے کہ جو گاما ریز پروف ہو. بالکل صحیح بات ہے. تو وہاں سے بھی آگے نکل گئے، پھر 7 آسمان طے کیے، پھر سدرۃ المنتہا پہنچے، وہاں ان مقامات سے پہنچے، وہاں پر جو ہے نورانیت کا لباس وہاں پر چھوڑ دیا، اور وہاں سے ظاہر ہوتی ہے حقیقت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، جس کے متعلق خود حضور علیہ السلام فرماتے ہیں سیدنا صدیق اکبر سے، اے سیدنا صدیق اکبر، میری حقیقت کو میرے خدا کے سوا کوئی نہیں جانتا. آج ضرورت ہے ان چیزوں کی. ماڈرن سائنس آج بہت ترقی کر رہا ہے، لیکن وہ بھی بالکل اسی پہ نظر رکھے ہوئے ہیں حضور علیہ السلام نے کس طریقے سے معراج کیا. آج اگر انسان چاند پر گیا ہے، لیکن یہ جا کر اس سے پوچھے، ہاں جنہوں نے کی بعد میں اس کو چھپا دیا، لیکن بہت سارے اخباروں میں اس وقت یہ بات آ گئی تھی. نیل آرمسٹرانگ نے کہا تھا کہ میں چاند پر جانے والا پہلا نہیں ہوں. ہم نے وہاں پر دیکھے، وہاں نقش پائے مبارک تھے، کسی کے پائے مبارک کے وہاں پر نقوش ہم سے پہلے ہیں. ہم نے وہاں پر فٹ پرنٹس دیکھے، اور جب اسے معلوم ہو گیا کہ مسلمان دعویٰ کرتے حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے ہیں، تو اس نے کہا یقیناً گئے ہیں. جب ہم بات کرتے ہیں اپنے پروگرامز کے حوالے سے، پہلے اپنے ناظرین کو بتاتے ہیں کہ اس پروگرام کو آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ معاونت کر رہے ہیں FM انٹرپرائزز، جہاں وہ پیغام دیتے ہیں کہ ہمارا مدعا اور مقصد یہ ہے کہ نوجوان پیڑھی کو آج کے جدید زندگی کے تقاضوں کے مطابق بہترین طریقے پر روزگار کے وسائل پیدا کرنے کے لیے اور ان کو ٹیکنالوجی کے میدان میں مہارت حاصل کرنے کے لیے اپنے FM کمپنی کے ذریعے نہ صرف یہاں پر جدید طریقے پر تیار کروایا جائے، بلکہ ان کی وہ معاونت بھی کی جاتی ہے جس سے وہ اپنے معیار زندگی کو بہتر بھی بنا سکتے ہیں اور ایک بہتر ایکسپیرینس لے کر کے زندگی کے محاذ پر کچھ بھی نیا کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اور ایک بہت بڑا یہ کہہ سکتے ہیں کہ قدم ہے FM کمپنی کی طرف سے جو اس وقت نوجوان طبقے کے لیے اٹھایا گیا ہے. ہم FM جو ہماری اس وقت انٹرپرائزز ہے ان کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ان پروگراموں کا اہتمام کروا کر کے کاروان ٹیلی ویژن کو یہ شرف بخشا کہ یہ پروگرام ہم اپنے ناظرین تک پہنچا سکیں. ناظرین، آپ ہمارے ساتھ دیکھتے رہیے سکون قلب پروگرام. اور آج ہمارے پاس جو مہمان ہیں وہ ہیں مولانا گلزار احمد شیدائی صاحب، اور اس وقت یہ معراج کے فلسفے اور اس کے ساتھ ساتھ انسانیت کے تقاضوں اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ان صفات کے بارے میں آپ کے ساتھ بات کر رہے ہیں جو اکثر لوگوں کو اس طرح تو سنی سنائی باتیں لگتی ہیں، لیکن جب صحیح تحقیق کے میدان میں انسان جاتا ہے تو دیکھتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو کائنات تشکیل دی وہ شاید حقیقی لفظوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہی تھی، کیونکہ معراج بھی انہوں نے کیا، انہوں نے ہی اللہ تبارک تعالیٰ سے براہ راست جا کر کے انسانیت کے لیے معافیاں بھی طلب کری. اور جب ان سے کہا گیا کہ مانگو کیا مانگنا ہے، تو
तो उस जगह भी हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ एक ही चीज मांगी कि आए परवरदिगार आलम, आखिरत के रोज मेरी उम्मत को मेरे साथ बख्श देना। मुन्नी साहब, चूंकि अभी आपने बात करी कि जब हम तहकीक की बात करते हैं, अल्लाह तबारक तआला ने हर शख्स के अंदर एक क्वालिटी रखी और अल्लाह तबारक तआला ने ये बड़ा एहसान किया है मुसलमान पे, चाहे वो किसी भी दुनिया की जगह पे हो, दिल के अंदर इसमें कहीं ना कहीं पर ये चीज रहती है कि मैं इंसानियत के पैकर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नगोश पर अगर ज्यादा नहीं चल सकता तो अपनी तरफ से किसी के साथ ज्यादती ना करूं। अक्सर आप देखिए कि आजकल एक नोशन दिया जाता है कि मुसलमान सख्त गिर मौकफ के हैं। आपको लगता है कि कहीं पर कोई इस तरह की बात है कि जो इस तरह की बातें हमारे बारे में की जाती है? देखिए, जो है मुसलमान जो है हकीकत अगर देखें, हकीकत में अगर देखें कि उनके बारे में जो आज ये जो कहते हैं कि मुसलमान ये जो है फंडामेंटलिस्ट है, तो मुसलमान को फंडामेंटलिस्ट होना है, फंडामेंटलिस्ट होना ही मुसलमानी है, क्योंकि ये जो है इसको ईमान जो है मुसल्लम होना चाहिए, मुसलमान का ईमान मुसल्लम होना चाहिए। इसलिए नहीं कि मुसलमान कंप्रोमाइज करे, हलाल और हराम में कंप्रोमाइज करने वाला वो मुसलमान नहीं रह सकता। मुसलमान देखिए, इस्लाम ने जिन चीजों को हराम किया है और दुनिया की कोई ताकत नहीं है, और खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीजों की ममानियत की है कि उन चीजों को हलाल करार दे, कोई दुनिया की ताकत उनको हलाल नहीं करार दे सकती। हाँ, अगर मौजूदा किसी को कोई सरकार आए या मौजूदा कोई शख्स हो वक्ती तौर पर, तो इस्लाम उस चीज को कबूल नहीं करता। उस एतबार से अगर मुसलमान को फंडामेंटलिस्ट कहते हैं तो हमें फंडामेंटलिस्ट कहने में हमें फख्र महसूस होना चाहिए। मुसलमान ने औरत को पर्दे में रहने की ताकीद की है, लेकिन ये गलत तरीके से आगे पेश किया जाता है कि मुसलमानों ने औरतों को कैद कर रखा हुआ है। हकीकत ये नहीं है कि मुसलमान ने औरत को कैद कर रखा है, किसी मामले में मुसलमान ने औरतों को कैद नहीं किया हुआ है। हाँ, बल्कि आज आप देखिए दुनिया में कितनी औरतों के साथ एक्सप्लॉयटेशन होती है पूरी वर्ल्ड में, और अगर देखा जाए तो सबसे कम ये जो इसकी एवरेज है स्टेटिस्टिक्स है वो मुसलमानों के अंदर है, क्योंकि मुसलमान की बेटी जो है, मुसलमान की बहन जो है वो बापर्दा है। जब औरत खुले तौर पर अपने ये जो अपने हक खुद को पर्दा नहीं कर सकती तो वो अपनी अस्मत की हिफाजत भी नहीं कर पाती है। तो इस तरीके से इस्लाम को अगर ये बदनाम की करने की एक इस वक्त जो कोशिश की जा रही है, नाकाम कोशिश की जा रही है, तो हकीकत में मुसलमान इन चीजों पर फंडामेंटलिस्ट है, इन चीजों पर शिद्दत पसंद है कि इस्लाम ने कभी किसी चीज पर कंप्रोमाइज नहीं किया और न कर सकता है। इस्लाम में कोई कंप्रोमाइज नहीं होता। इस्लाम ने जिस चीज को अगर देखा जाए सबसे ज्यादा आज प्रोटेक्शन आज दी जाती है दुनिया में, अगर औरतों को प्रोटेक्ट हो रहा है तो वो इस्लाम में हो रहा है। तो इसी बुनियाद को इशू बनाकर ट्रिपल तलाक का मसला खड़ा कर दिया गया कि औरतों को इस तरीके से ट्रिपल तलाक, तो अब जो हकीकत में औरतें समझ चुकी है क्या ये ट्रिपल तलाक उनके लिए एक मुसीबत का सामान है अगर ये खत्म हो गया तो, क्योंकि ये उनके लिए एक शील्ड था जो उनके तहफ़्फ़ुज़ दे रहा था, बतौर सिपर काम कर रहा था। तो जो इन्हें शरीयत ने दिया है, इन्हें इज्जत मिली है। अब देखिए दौर जहालत की बात करें, तारीख किस वक्त भी गवाह है, क्या हालत थी औरतों की। या तो औरतों को जिंदा दफन किया जाता था, बेटियों को जिंदा दरगोर करना, औरतों के साथ इस तरीके से पेश आना कि उनको बिल्कुल एक बाजार से खरीदा हुआ सौदा या माल जो है इस तरीके से उनको समझा जाता था। अगर इनको विकार दिया तो ये जो है इस्लाम ने दिया। दुनिया तो ये जो है कोई तलाक शुदा होती थी या कोई मुतलका होती थी या कोई बेवा होती थी, उनको जो दुनिया में हकीर समझा जाता था। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पूरी सीरत तैयबा का मुताला कीजिए। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 11 अज़वाज मुतहरात में से सिर्फ एक ज़ौजे मुतहरा जो है कमारी थी, बाकी जो 10 थी वो या तो मुतलका थी या वो बेवा थी या तलाक याफ्ता थी। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, इस्लाम ने इनको विकार दिया है हर जगह पर। और इसी मैदान में नहीं, आप देखिए आज दुनिया में जो है ये शराब आम है,
اور پوری طریقے سے بے شمار جو ہے جوان جو ہے اس وقت وہ منشیات کے شکار ہو رہے ہیں. تو اسلام نے ان چیزوں پر روک لگا دی ہے. اب اگر کوئی کتنا بھی یہ بازار میں بیچے اس میں منافع ہو, لیکن اسلام نے اس چیز کی قطعی اجازت نہیں دی ہے, تو اس اعتبار سے اسلام کو اگر یہاں پر ان کو شدت پسند کہا جائے تو ہم شدت پسند ہیں. اسلام نے ہر مذہب کے لیے برابری کا ایک درس دیا, اور اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر کوئی اس دنیا سے چلا جاتا ہے, خیر وہ کس مذہب سے تعلق رکھتا ہے کیا ہے, اس کے بارے میں برا نہ کہیے. یعنی کہ اس کے بعد جو معاملہ ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کے ساتھ جڑ جاتا ہے. اللہ جانتا ہے کہ ان کے ساتھ وہ کس طریقے سے, کیونکہ جب ہم جنتیوں کی بات کرتے ہیں اس جگہ یہ نہیں کہا گیا ہے کہ جنت مسلمان کے لیے ہے. جنت فراہم کرنے والے اللہ تبارک تعالیٰ خود ہے, فیصلہ خود کریں گے. کیا پتہ ہے میرے اعمال کیسے ہوں, کہ خدا نہ کرے کہ میں کتنا بھی اچھا کر کے اللہ تبارک تعالیٰ کو شاید میری کوئی ادا پسند نہ آئے, اور میں اللہ معافی دے شاید ان مغفرتوں کے ان سامان کو بھی اپنے لیے پیدا نہ کر سکوں. مولوی صاحب مجھے بتائیے کہ مساوات کے درجے کی جب بات آتی ہے, جب جیسے ابھی آپ نے خواتین کے حوالے سے بات کی, مساوات کو آپ کس انداز میں دیکھتے ہیں؟ کیونکہ أسۍ چھِ وَنان یتھ یہ چھُ پیروار, أسۍ چھِ وَنان ییٚتہِ ہسا ٲسۍ ریش آسان. جب ہم رشیوں کی بات کرتے ہیں, منیوں کی بات کرتے ہیں, جب ہم اولیاء کرام کی بات کرتے ہیں, جو کوئی بھی آیا علم کا پورا لبادہ لے کر کے یہاں پہ آیا, اور یہاں پہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک بڑا شرف سرزمین کو بخشا کہ سرزمین نے ہر مذہب کی مکمل عزت بھی کی, اس کو ساتھ بھی دیا. اب دیکھیے کہ جب یہاں پر ہندو مسلم بھائی چارے کی بھی بات کرتے ہیں, وقت یہ ہوا کرتا تھا کہ اگر جب کشمیری پنڈت یہاں پر ہوا کرتے تھے, مسلمان خود جا کر کے ان کے بڑے دنوں پر, ان کی شادیوں پہ, باقی چیزوں پہ کام کیا کرتے تھے. اب مجھے لگتا ہے کہ کچھ لوگ آج کل اسے بڑے غلط انداز میں پیش کرتے ہیں. شاید وہ کشمیر کی اس مہمان نوازی کو اور جس مقصد کے لیے, جس مساوات کی میں نے بات کی ہے, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم جب فیس بک کا استعمال کرتے ہیں, اکثر ہمارے بچے کرتے ہیں, گھروں کے اندر ہماری خواتین کر رہی ہیں, بزرگ حضرات تک بھی کر رہے ہیں, آپ کو نہیں لگتا کہ ہم اپنے آپ کو پریزنٹ کرنے میں کہیں پر ناکام ہو رہے ہیں؟ دیکھیے حضرت, دراصل وجہ یہ ہے کہ ایک تو وہ پریزنٹیشن تھی جو آپ نے پہلے کہی یہاں کے رشیوں کے پاس اور منیوں کے پاس, جو ان کے پاس تعلیم تھی اور جو ان کے پاس علم تھا. تو آج جو ہے ڈاکٹر اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے دور میں کہا تھا کہ یہ دور ہے علم ہے, تعلیم نہیں ہے. دور آنے والا ہے تعلیم عام ہوگی, علم نہیں ہوگا. علم نہیں ہوگا, بالکل صحیح. تو سو نالج جو ہے, نالج اس کو ہم کہتے ہیں, نالج شوڈ پرکولیٹ ٹرکل ڈاؤن انٹو ہارٹ. بڑی ہم اس کو جو ہے آپ کے جس کو ہم کشمیری میں ہم اس طریقے سے کہتے ہیں, علم گو سو یتنیر تار, یتن تار نیر سو گو تار. بالکل صحیح. تو حقیقت یہ ہے کہ وہاں جو اس وقت کے جو ریشی منی جو تھے وہ بھی تعلیم وہ بھی جاننے والے تھے. تو ان کے درمیان جو ہے اس وقت جو یہاں پر علمی محاذ میں اور آن دا بیسس آف دا spirituality and the powers of the spirituality, اس بنیاد پر ان کے درمیان بھی اختلاف رہے ہیں. لیکن جو فاتح ہوتے تھے جو وہاں پر جن کی تذکیر ہوئی تو ان کا جو ہے بول بالا ہو گیا. یہاں پر تذکیر ہو گئی حضرت امیر کبیر میر سید رحمدانی رحمۃ اللہ علیہ کی, تو ان کا بول بالا ہو گیا. اگر شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ کی بات کریں تو انہوں نے تو بیشتر جو ہے جو یہ جو بد مذاہب تھے ان کو اپنے ساتھ جوڑ لیا اور وہ بڑے بڑے اولیاء کے درجوں پر پہنچ گئے. تو وہ بات ہے. تو اب جو ہے اسلام کو غلط طریقے پر یہ جو ہے پریزنٹیشن اس کی دی جاتی ہے. کئی کہا جاتا ہے کہ اسلام جو ہے تلوار کے زور پر پھیل گیا, کئی کہا جاتا ہے کہ جو اسلام جو ہے منافرت پھیلاتا ہے. نہیں, حقیقت یہ نہیں ہے. Islam itself means peace. The literal meaning of Islam is peace. یہ امن سے نکلا ہوا ہے اور اسلام امن کا درس دیتا ہے. دیکھیے دنیا میں کوئی بھی مذہب یہ جو ہے یہ چیلنج نہیں کر سکتا کہ اس نے ہر زندگی کے ہر محاذ پر ہر کسی کو اپنے حقوق دیے ہو. صرف اسلام وہ چیز ہے جہاں پر مکمل ضابطہ حیات ہے, جہاں پر جو ہے غلاموں کو بھی اپنے حقوق ملے ہیں اور ہر ایک کو حقوق ملے ہیں, عورتوں کو اپنے حقوق ملے ہیں, مردوں کو اپنے حقوق ملے ہیں, بچوں کو اپنے حقوق ملے ہیں, والدین کو حقوق ملے ہیں.
हमसाया को हुकूक मिले हैं। मैं आपको एक वाक्य सुनाता हूं, बस इसी से आपके ये जो पूरा समझ आ जाएगा। हमारे जो है इमाम हजरत नामान बिन साबित, हजरत इमाम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, उनके नेबरहुड में, उनके हमसायगी में एक यहूदी रहा करता था, एक जीव रहा करता था। तो एक दिन वो यहूदी जो है अपना मकान फरोख्त करने के लिए निकला कि मैं ये मकान फरोख्त करना चाहता हूं। अब उसको दूसरी जगह पर जो है वहां पर सेटल होना था, दूसरी जगह पर उसकी जो है वहां पर उसको अपना मकान बनाया था उसने, तो वहां जाना था। अब इस मकान की जो है कीमत है तो 1000 दीनार हो गई। सारे जितने कारीगर थे वो कोफा के वो ये जो फैसला किया उन्होंने कि नहीं, जो इसकी जो कीमत है 1000 दीनार से ज्यादा नहीं हो सकती, ये 1000 दीनार में बिकना चाहिए। लेकिन ये जो यहूदी है ये कहता है नहीं जी, मैं 2000 दीनार में बेचूंगा। 2000 दीनार में बेचने के लिए वो बिल्कुल जिद पर कायम रहा। तो जब उससे पूछा गया कि आप ये बताइए आपके मकान की जो टोटल जो है इस पे ये जो इसकी कीमत है तो वो तो 1000 दीनार निकलती है, आप किस तरीके से 2000 दीनार का जो है तकाजा कर रहे हो? तो वापस उसने जवाब दिया कि 1000 दीनार तो मकान की कीमत है, लेकिन जरा देखो हमसायगी में कौन रहता है। हजरत इमाम अबू हनीफा इसकी हमसायगी में 1000 दीनार में बेचना चाहता। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। ऐसे हमसाये रहे। और आप देखिए कश्मीर की जो तवारीख है, कश्मीर की तवारीख देखिए, यहां पर कितना भाईचारा था, बिल्कुल सही बात। कितना भाईचारा था। कोई ये नहीं देखता था। पंडित लोग जो थे वो मुसलमानों के त्योहारों में शामिल होते थे, उनके ये जो जीने मरने की तकरीबों में शामिल होते थे, खुशी और गम में शामिल होते थे। और मुसलमान भी इस तरीके से ये जो उनका साथ यही रवैया इख्तियार करते थे। लेकिन चंद मफाद परस्तों ने, या फिर हम कहें कि ये जो सियासत की हवस रखने वालों ने जो इस तरीके से इसको पेश किया, और यहां पर जो अफवाहों का बाजार है। देखिए सबसे पहले जो इस्लाम ने, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मेराज की बात हुई थी, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया हम मेराज से आए तो हमने एक जमात को देखा, हमने एक जब बहुत जबरदस्त अजाब में उन्हें मुब्तला पाया, बहुत जबरदस्त अजाब में। तो तरीका क्या बताया हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने? फरमाया हमने देखा एक बड़े पत्थर से बेल निकल रहा है, एक बड़े पत्थर से एक छोटा, उसकी एक वहां से एक जानवर निकलता है जो बड़े निकलते निकलते बड़ा बेल बन जाता है, एक बड़ा जानवर बन जाता है। फिर वो वापस जबरदस्त कोशिश करता है उस बिल में वापस जाने के लिए, उस बिल में वापस जाने के लिए वो बहुत कोशिश करता है लेकिन नहीं जा पाता है। सहाबा किराम ने अर्ज की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कौन है? फरमाया ये वो शख्स है जो बगैर खबर के और गलत जो अफवाह फैलाता है, जो गलत बात लोगों के दरमियान में डालता है, तफर्रुका पैदा करता है और फिर चाहता है कि अपनी बात को वो अपने वापस ले ले, लेकिन ये जो है तीर से, ये कमान से तीर निकल चुका, ये इसमें वापसी का कोई रास्ता नहीं होता। इस्लाम हमेशा अमन का दर्ज देता है, इस्लाम हमेशा ये चाहता है हमारे हमसाये में कौन है तो हमारी इसके हुकूक हमारे ऊपर है। फिर वो किस मजहब के साथ ताल्लुक रखता है, इट डज नॉट मैटर कि वो किस मजहब के साथ ताल्लुक रखता है, लेकिन उसके हमारे साथ हुकूक है, बिल्कुल उसके हमारे ऊपर हुकूक है। बल्कि पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हद तक बयान फरमाया कि अगर हम हमसाये के हुकूक गिनवाने शुरू कर दें तो या रब्बुल आलमीन की आयतें जिस तरीके से नाजिल होती थी हुकूक हमसाये के हुकूक के बारे में, तो हमें ये गुमान था कि कहीं रब्बुल आलमीन आपको, आपके हमसाया को आपकी जो मिल्कियत है उसमें शरीक न बना। अल्लाह तबारक तआला मौलवी साहब हमारी कौम को ये शऊर दे, क्योंकि हम उम्मती हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और साथ में बड़ी बात यह है कि जब हम बात करते हैं, जब कहीं पर भी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मौसम इंसानियत, जब मौसम इंसानियत आया तो पूरी दुनिया की इंसानियत का मौसम, जहां पर कहीं तशद्दुद की, जहां पर कहीं पर भी ऐसी कोई बात नहीं आती जहां पर मैं और आपका झगड़ा हो, वहां हम हैं, वहां कहीं पर मैं और आपका जिक्र ही नहीं किया गया है। इंशाअल्लाह मौलवी साहब अगर अल्लाह तबारक तआला ने चाहा, चूंकि आज के प्रोग्राम में हम तकरीबन 3 मौज़ूआत को छेड़ गए, जबकि होना ये चाहिए था कि हम किसी एक मौजू पे बात करते। बहुत अच्छा हुआ कि इन 3 मौज़ूआत पे हमने बात की।
इंशाअल्लाह अगर अल्लाह तबारक व तआला ने चाहा तो अगले प्रोग्राम में हम आपको दावत देंगे और कोशिश करेंगे बात करने के लिए कि जो मसावात का दर्जा है, हमसाये के हुकूक हैं, और साथ साथ पड़ोसी कैसा होना चाहिए, और जितने हमारे बुजुर्ग गुजरे हैं इस रियासत की हम बात करते हैं, किस तरीके से उन्होंने इंसानियत के लिए अपने आप को कुर्बान किया, और जितने यहां पर वली आए, जितने यहां पर कामिल लोग आए, उन्होंने किस तरीके से इंसानियत के नाम पे बड़ी बड़ी चीजें कुर्बान कर दी। और आज तक इस कश्मीर को अगर कहीं पर दुआ है तो ऐसे ही औलिया इकराम की है कि हम भी दिन दिन गुजार रहे हैं। अल्लाह तबारक तआला आपको भी अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, सलामत रखे। और नाज़रीन आपको भी बधाई देते हैं कि आज मौलाना गुलजार साहब ने जिस अंदाज में बयान किया, यकीनन दिल खुश हो गया कुछ बातें सुन करके कि जब हवाला दिया जाता है हदीस पाक का, जब कुरान पाक की कुछ आयात को सुना करके बयान किया जाता है कि किस तरीके से अल्लाह तबारक ताला ने इंसान को एक आसान तरीका फराहम किया है जिंदगी बसर करने का। बदनसीब हैं वो लोग जो इतना कुछ जानने के बाद भी, इतना कुछ समझने के बाद भी अपने पड़ोसी के साथ कहीं पर नोक-झोंक रखें, अपने लोगों के साथ कहीं पर इस तरह के इख्तिलाफात रखें जो जायज़ नहीं हैं, क्योंकि मुनाफिकत सबसे बड़ा गुनाह है। और ऐसा मुनाफिक इंसान किसी भी जगह पर बजाय हासिल नहीं कर सकता। जिस चीज़ को मेराज पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाया जाए, खुद अंदाज़ा लगाइए कि वहाँ पर इंसानियत के तकाजे कितने अहम हैं और उन पर हमें गुजरना चाहिए। मौलवी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे पास यहाँ स्टूडियो में आए। सेकंड किसी प्रोग्राम में आप आएंगे और ज़रूर जो हुकूक हैं इन पे हम बात करेंगे, और हुकूक ही आपका सब्जेक्ट हम रखेंगे ताकि बेहतर तरीके से आप चाहे वो वालिदैन के तई बच्चों के हुकूक हों, बच्चों के तई वालिदैन के हुकूक हों, पड़ोसियों के हुकूक हों, और फिर एक मुसलमान की हैसियत से पूरी दुनिया के लिए हमारे हुकूक हों, उन पर जब हम बात करेंगे तो ज़रूर हमारे जो नाजरीन हैं वो इससे महसूस होंगे। मौलवी साहब यहाँ आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और नाजरीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने सुकून कल्ब प्रोग्राम में हमारा साथ दिया, हमें सुना, हमें देखा। उम्मीद करते हैं कि प्रोग्राम के बारे में अगर आपकी कोई आरा होगी, आप जो नंबर डिस्प्ले हो रहे हैं हमारे स्क्रीन पर, आप इस पर हमारे साथ जरूर राब्ता कायम करेंगे ताकि हम अपने प्रोग्राम्स में मजीद बेहतरी ला सकें और आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक मौज़ूआत पे बात कर सकें। अपना खास ख्याल रखिएगा। हमें दीजिए आज के शुमारे से इजाजत। मौलवी साहब अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम।